بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، ویلکم بیک مائی یوٹیوب چینل رولین۔ کیسے ہیں فرینڈز اینڈ ویورز؟ امید کرتی ہوں کہ آپ سب بالکل ٹھیک ہوں گے اور بالکل خیریت سے ہوں گے، اور میری اللہ تعالیٰ سے دعا ہے آپ سب بالکل ٹھیک ہوں اور بالکل خیریت سے ہوں۔ اور فرینڈز، آج کی ویڈیو بہت ہی خوبصورت ڈفرینٹ ڈیزائن سے ریلیٹڈ ہے، اور آپ دیکھ سکتے ہیں یہ ویڈیو مختلف ہے سب سے، جس میں اپر اینڈ جرسی ڈیزائنس ہے فار گرلس کے لیے، اور اپر ڈیزائنس گرلس کے لیے ہیں، بہت ہی خوبصورت ہیں، یونیک ڈیزائنس ہیں، اسٹائلش ہیں سارے۔ فرینڈس، آپ دیکھ سکتی ہیں یہ ڈفرینٹ کلر میں ہیں، جرسی اینڈ اپر۔ کچھ لوگوں کو ڈارک کلر بہت اچھا لگتا ہے اینڈ کسی کو بہت لائٹ کلر اچھا لگتا ہے، میں نے اس میں دونوں ایڈ کیے ہیں، بہت خوبصورت ہے اور ان کا اسٹف بھی بہت خوبصورت ہے۔ اور ویڈیو کو مکمل واچ کیجیے گا فرینڈس۔ اس میں اس ویڈیو میں بہت سے آپ کو اچھے اچھے سے آئیڈیاز مل جائیں گے۔ اگر آپ نے ونٹر سیزن کے لیے جرسی یا اپر لینا ہے تو آپ اس میں سے دیکھ کے سلیکٹ کر کے اس کا اسکرین شاٹ لے کے آپ مارکیٹ سے بھی لے سکتی ہیں، اور اگر آپ نے گھر آن لائن منگوانا ہے تو آپ لے سکتی ہیں۔ بہت ہی خوبصورت ہے اینڈ ڈیسنٹ سے سارے ڈیزائنس ہیں۔ اور اس ویڈیو میں کچھ جرسی یا اپر اور لانگ ہیں اور اینڈ کچھ شارٹ ہیں، تو کچھ لوگوں کو لانگ اور شارٹ پسند ہوتے ہیں۔ آپ اس ویڈیو میں ان دونوں کا آئیڈیا آپ کو ملے گا، جو آپ کو اچھا لگے آپ وہ سلیکٹ کر سکتی ہیں، اور لانگ اینڈ شارٹ دونوں ہی ہم جینس کے نیچے کیری کر سکتے ہیں، بہت اچھے خوبصورت لگتے ہیں اور ڈیسنٹ سے لگتے ہیں۔ ویڈیو کو مکمل واچ کیجیے گا۔ میں نے اس میں 40+ ڈیزائنس ایڈ کی ہیں، سارے ڈیزائنس بہت خوبصورت ہیں، اسٹائلش ہیں، اور آئی ہوپ یہ ویڈیو آپ کے لیے ہیلپ فل رہے گی، اور آپ ان ڈیزائنس کو ضرور ٹرائی کیجیے گا۔ اور میری آج کی آپ کو اپر اینڈ جرسی کی کلیکشن بھی اچھی لگی ہوگی، اگر اچھی لگی ہے تو لائک ضرور کیجیے گا اینڈ شیئر بھی کیجیے گا اپنی فرینڈس کے ساتھ، کزنس کے ساتھ، تاکہ انہیں بھی اس ویڈیو سے اچھے اچھے سے آئیڈیاز مل جائیں۔ اور پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، اور کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائے گا کہ آپ کو میری ویڈیو کیسی لگی ہے اینڈ میری آنے والی ویڈیو میں کیسے ڈیزائنس اینڈ کلیکشن دیکھنا چاہتی ہیں۔ اگر آپ سلیو ڈیزائنس کی، فراک کی، مہندی کی، ابایا کی، ایئر رنگ، بریسلیٹ، برائڈل سینڈر، برائڈل ڈریسز، جس کی بھی ویڈیو دیکھنا چاہتی ہیں میرے پیج پہ وزٹ کر سکتی ہیں، آپ کو بہت اچھے اچھے سے آئیڈیاز ملیں گے، اور آپ ان ڈیزائنس کو ٹرائی کیجیے گا، اور آپ وزٹ بھی ضرور کیجیے گا، اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کیجیے گا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اور دعا میں مجھے ضرور یاد رکھیے گا۔ اچھی سی ویڈیو میں آپ کے ساتھ اور شیئر کروں گی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔